من کو جان تو کو جان من کو جان تو کو جان من کو جان تو کو جان من کو جان تو امیر میں فقیر اجم تیرے گن اور یہ لب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا من کجا تو کجا من ہے کفر کو سید سالار سے ڈر لگتا ہے. آئیے دوستو بغیر کسی تاخیر کے ملاقات کر لیں حضرت قاری ذاکر صاحب سے. تشریف لا رہے ہیں بارگاہ حضور میں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے. نعروں سے استقبال کر لیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, خاندان مصطفیٰ. سنت و معزز سامعین کرام, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے جی لگا کر جھوم جھوم کر محبتوں کے ساتھ باواز بلند درود پاک پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا و مولانا محمد بارک وسلم صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات یکے بعد دیگر آپ حضرات سماعت کیے. منقبت حضور مسعود غازی علیہ رحمت رضوان آپ نے سماعت کیا. میں دو تین شعر حضرت مولائے کائنات کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں, ملاحظہ کر لیں. جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں سب اپنے ہاتھوں تو اٹھا کر کہہ دیں سبحان اللہ. اولاد رسول بیٹھے ہوئے ہیں, آپ حضرات ان کے چہرے کی زیارت کر رہے ہیں. حضرت مولانا مفتی نثار احمد صاحب قبلہ کی جانب سے دو تین شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ کر لیں. سارا مجمع مچل کے کہہ دیں سبحان اللہ. کہ خاموش ہیں تو دین کی پہچان لی ہے. خاموش ہے تو دین کی پہچان لی ہے. خاموش ہے کہ خاموش ہے تو دین کی خاموش ہے تو دین کی پہچان لی ہے. گر بولے تو لگتا ہے کہ قرآن ہے. قرآن علی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. جشن مولود کعبہ, جشن مولود کعبہ. نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. اولاد غوث اعظم, اولاد غوث اعظم. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ماشاءاللہ بہت اچھے. کہ خاموش ہے تو دین کی, خاموش ہے تو دین کی پہچان لی ہے. خاموش ہے تو دین کی پہچان لی ہے. گر بولے تو لگتا ہے کہ قرآن علی ہے. قرآن علی ہے. گر بولے تو لگتا ہے کہ قرآن علی ہے. قرآن علی ہے. اور بہت پیارا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں. حضور سید اشفاق القبلہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے دعاؤں کے سارے سے شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں. پورا مجمع مچل کے کہہ دے سبحان اللہ. اس باغ نبوت کی کلی فاطمہ زہرا, اس باغ نبوت کی کلی فاطمہ زہرا, اس باغ نبوت اس باغ نبوت کی کلی فاطمہ زہرا. حسنین ہے دو پھول, حسنین ہے دو پھول, گلستان علی ہے, گلستان علی ہے. یا رسول اللہ, یا علی, یا علی, اعلی حضرت, اعلی.
اعلی حضرت خیبر کا خیبر کا خیبر کا قلعہ چیخ کے دیتا ہے گواہی خیبر کا قلعہ چیخ کے دیتا ہے گواہی کہ خیبر کا قلعہ خیبر کا قلعہ چیخ کے دیتا ہے گواہی کچھ شک نہیں کہ قوت یزدان علی ہے کچھ شک نہیں کہ قوت یزدان علی ہے یزدان علی ہے اور پورے شعر کا یہ بہت اچھا شعر ہے آپ حضرات ملاحظہ کر لیں سارا مجمع مچل کے کہہ دے سبحان اللہ کی یہ امتیں یہ امت سرکار مٹی ہے نہ مٹے گی یہ امت سرکار مٹی ہے نہ مٹے گی کہ یہ امت سرکار امت سرکار مٹی ہے نہ مٹے گی اس آخری امت کے نگہبان علی ہے نگہبان علی ہے اس آخری یا رسول اللہ زندہ باد شاگے بھائی بابا اور یہ بھی شعر محبتوں کے ساتھ ملاحظہ کر لیں سارا مجمع مچل کے کہہ دے سبحان اللہ کہ قرآن تو قرآن تو دیتا ہے ہمیں دعوت ایمان قرآن تو دیتا ہے ہمیں دعوت ایمان کہ قرآن ہمیں دعوت ایمان یہ کہتا ہے میری جان علی ہے میری جان علی ہے اور آخری شعر محبتوں کے ساتھ ملاحظہ کر لیں سارا مجمع مچل کے کہہ دے سبحان اللہ کہ وہ موقع ہجرت ہو یا کہ جنگ احد ہو وہ موقع ہجرت ہو یا کہ جنگ احد ہو وہ موقع ہجرت ہجرت ہو یا کہ جنگ احد ہو ہر حال میں سرکار پہ قربان علی ہے قربان علی ہے ہر حال میں سرکار پہ قربان علی ہے